بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. جا گور غریباں پہ نظر ڈال بھائی عبرت مور میں دیکھ رکھتا جا گور غریباں پہ نظر ڈال بھائی عبرت کھل جائے گی تجھ پہ تیری دنیا کی حقیقت پھر عبرت کے لیے ڈھونڈ کسی شاہ کی قبر جاؤ کسی بادشاہ کی قبر پر جاؤ اور پوچھ کہاں ہے وہ تیری شان حکومت تجھ میں جو بھرا تھا وہ غرور آج کہاں ہے تجھ میں جو بھرا تھا وہ غرور آج کہاں ہے اے کافر سر بول تیرا تاج کہاں ہے ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا فاشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له في الخلق والامر واشهد ان سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد عبده ورسوله فاللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تلک الدار الآخرۃ نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا والعاقبۃ للمتقین. محترم بزرگو، دوستو، پیارے بھائیو اور محترم ماں اور بہنوں، تکبر ایک ایسی آفت ہے جس میں کہ عموماً مشہور لوگ مبتلا ہوتے ہیں، جن کو کہ خواص کہا جاتا ہے، مثلاً امراء، رؤساء، علماء، عباد، زہاد اور بڑے بڑے مالدار لوگ اس میں عموماً مبتلا ہوتے ہیں. تکبر کے جو لغوی معنی ہیں، تکبر کہتے ہیں تعظم کو، اپنے آپ کو آدمی بڑا سمجھنا اور خود سے اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، اسے تکبر کہا جاتا ہے. یعنی متکبر شخص یہ گمان کرتا ہے کہ وہ مخلوق میں سب سے افضل ہے اور اسے وہ خاص حقوق حاصل ہیں جو کہ دوسروں کو نہیں ہیں. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ متکبر وہ شخص ہے جو کہ اپنے علاوہ ہر ایک کو حقیر جانتا ہو اور دوسروں کو اس طرح سے دیکھتا ہو جس طرح کے بادشاہ اپنے غلاموں کو دیکھتے ہیں. اور اسی لیے میرے اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبر کی بڑی ہی مذمت فرمائی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، کہ جس شخص کے دل کے اندر ذرہ برابر بھی تکبر. ذرہ کہتے ہیں کہ اگر چھت میں سوراخ ہو اور سورج کی روشنی گھر کے اندر داخل ہوتی ہو تو اس میں جو ذرات ہم کو اڑتے ہوئے نظر آتے ہیں تو ان کو کہا جاتا ہے ذرہ. جس شخص کے دل کے اندر ذرہ برابر بھی تکبر ہو تو ایسا شخص جنت میں جا نہیں سکتا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے یہ سمجھا کہ شاید اچھا پہننا، اچھا اوڑھنا، اچھا رہنا یہ بھی تکبر ہے. تو ایک نے کہا کہ ان الرجل یحب ان یکون ثوبہ حسنا ونالہ حسنا، یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک آدمی یہ چاہتا ہے کہ اس کے کپڑے اچھے ہوں اور اس کے جوتے اچھے ہوں، تو کیا یہ بھی تکبر ہے؟
اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ جمیل یحب الجمال، اسے تکبر نہیں کہتے، اسے نفاست، پاکیزگی یا خوبصورتی کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے۔ ولیکن الکبر بطر الحق و غمت الناس، تکبر یہ ہے کہ آدمی حق کو جھٹلائے اور لوگوں کو حقیر سمجھے۔ اب حق کیا ہے؟ حق ہر وہ چیز ہے جو کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں، اور اللہ رب العالمین نے آپ کے اوپر دو چیزیں اللہ تعالیٰ نے اتاری ہیں، ایک تو کتاب جسے کہ وحی مطلوع کہا جاتا ہے جو کہ قرآن مجید کی شکل میں آج ہمارے سامنے ہے، اور دوسرا حکمت یعنی سنت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اقوال سے، اپنے اعمال سے اور اپنے افعال سے جو کچھ کیا کر کے دکھایا، تو یہ ساری کی ساری چیزیں یہ حق ہیں، اور ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ کی کتاب کے سامنے، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے سامنے وہ اپنا سر تسلیم خم کر دی۔ اور ایک بندہ مومن کی یہی شان ہوتی ہے، انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله لیحکم بینہم ان یقولوا سمینا واطعنا واولئک هم المفلحون، کہ جب مومنوں کو اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی طرف بلایا جاتا ہے تو ان کے زبانوں پر صرف یہ کہ ایک لفظ ہوتا ہے، وہ یہ ان یقولوا سمینا واطعنا، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے سنا اور ہم نے مانا، ہم نے اطاعت کیا، واولئک هم المفلحون، اور یہی لوگ کامیاب ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما، کہ مجھے آپ کے پروردگار ہونے کی قسم ہے یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے حتی یحکموک فیما شجر بینہم، جب تک کہ وہ آپسی تنازعات، آپسی لڑائی جھگڑوں میں جب تک آپ کو حکم اور فیصل نہ تسلیم کر لے، اس وقت تک یہ لوگ مومن اور مسلمان نہیں ہو سکتے۔ ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، صرف یہی نہیں کہ ظاہر میں قبول کر لیا، بلکہ آپ کے فیصلے پر اگر دل میں بھی کچھ یہ ناراضگی محسوس کرتے ہیں تب بھی یہ لوگ مومن اور مسلمان نہیں ہو سکتے۔ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا، جب تک کہ ظاہر سے باطن سے وہ آپ کے فرمان کو تسلیم نہیں کریں گے تب تک وہ لوگ مسلمان نہیں ہو سکتے، مومن نہیں ہو سکتے۔ یہ آیت ایک انصاری صحابی اور حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں نازل ہوئی۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کھیتی تھی، اور اس کے بعد ایک انصاری صحابی کی کھیتی تھی، تو ایک نالی آتی تھی جس میں سے پانی بہتا تھا، تو حضرت زبیر اور اس صحابی کے درمیان اس بات پر لڑائی ہوئی کہ پہلے کون پانی پلائے اپنی کھیتی کو۔ تو انصاری کہتے تھے، حالانکہ ان کا کھیت بعد میں پڑتا تھا، پہلے میں ہی پلاؤں گا۔ حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ فرماتے تھے کہ بھائی میرا کھیت پہلے پڑتا ہے تو اس لیے میں ہی پلاؤں گا۔ تو دونوں کا تنازع اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زبیر کا کھیت پہلے پڑتا ہے اس لیے ان کو پہلے پلانے دو، اس کے بعد تم پلاؤ۔ تو اس انصاری صحابی کی زبان سے نکلا کہ لِأَنَّهُ ابن امتک، حضرت یہ حکم آپ نے اس لیے دیا، یہ فیصلہ اس لیے فرمایا کہ یہ آپ کی پھوپھی کے لڑکے ہیں، اس کی وجہ سے شاید آپ نے یہ فیصلہ دیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غضبناک ہو گئے، کہا زبیر پہلے تم پلاؤ، اور جب کھیت سیراب ہو جائے اور یہاں تک کہ پانی بھر جائے تمہارے کھیت میں، اور جو اس کے منڈیر ہیں اس میں سے جب بہنا شروع کرے تب اس کے بعد چھوڑو۔ اور اس پر اللہ رب العالمین نے یہ آیت نازل فرمائی فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، یہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ
اپنے تمام جھگڑوں میں آپ کو حکم اور فیصل نہ تسلیم کر لیں۔ ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، اگر وہ اپنے دل میں بھی کوئی تنگی محسوس کرتے ہیں آپ کے فیصلے کے خلاف، تب بھی یہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے۔ وہ یسلم و تسلیمہ، جب تک کہ ظاہر سے، باطن سے، دل سے اور ظاہر سے جب تک آپ کے فیصلے کو قبول نہیں کریں گے، تب تک یہ لوگ مومن نہیں ہو سکتے۔ اور میرے محترم دوستو، اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ادنا سی مخالفت بھی کہیں ایسا نہ ہو کہ جنت سے محروم نہ کر دی، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ انسان تکبر کا شکار ہو کر اگر وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی نافرمانی کرے گا، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی اسے کوئی سزا نہ دے۔ ایک مرتبہ ان رجلا اکل عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشمالی، ایک شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بائیں ہاتھ سے کھانا کھا رہا تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یا رجل کل بی یمینک، جناب دہنے ہاتھ سے کھائیں۔ تو اس نے کہا، قال لا استطیع، کہا کہ حضرت یہ جو میرا دہنا ہاتھ ہے یہ اٹھ نہیں سکتا، میں اس سے نہیں کھانا کھا سکتا۔ حالانکہ اس کا دہنا ہاتھ سلامت تھا، کوئی چیز نہیں تھی، لیکن کچھ لوگوں کی یہ عادت ہوتی ہے کہ ان کے کہتے ہی میں مان لوں۔ تو اس نے یہ بہانہ بنایا کہ لا استطیع، میں اپنے دہنے ہاتھ سے کھانا کھا نہیں سکتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قال لستطعت، آئندہ سے کبھی بھی تو اپنے اس دہنے ہاتھ سے کھانا کھانے کی صلاحیت نہیں رکھے گا، کبھی تو کھا نہیں سکے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ لفظ کیا نکلا کہ اللہ رب العالمین نے اس کے ہاتھ پر شل گرا دیا، اور فما رفعہ الی فیہ، پھر اس کا ہاتھ اس کے منہ تک کبھی جا نہیں سکا۔ میرے محترم دوستو، حدیث میں آتا ہے، فما منعہ الا الکبر، سوائے تکبر کے اس شخص کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم کو ماننے سے کسی چیز نے نہیں روکا تھا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، فَلْيَحْذِرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبُهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبُهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، ان لوگوں کو جو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی مخالفت کرتے ہیں، اس بات سے ڈرنا چاہیے کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا میں ہی وہ کوئی آزمائش میں نہ مبتلا ہو جائیں، یا ان کو کوئی دردناک عذاب نہ گھیل لے۔ میرے محترم دوست، اور یہ حق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ فرمایا اسے مان لینا، اس کے سامنے چوں چرا کرنا یہ تکبر ہے، اور دوسرا یہ کہ وغمت الناس، لوگوں کو حقیر سمجھنا۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، بحسب امرئ من الشر ان یحقر اخاہ المسلم، کسی انسان کے بدترین ہونے کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اپنے کسی مسلمان کو حقیر سمجھے، اور اس میں سے ایک شق یہ بھی ہے کہ جس میں کہ آج ہمارے بہت سارے بھائی مبتلا ہیں، وہ ہے یہ پتلون کا فتنہ۔ جو لوگ پتلون پہنتے ہیں، عموماً آپ دیکھیں کہ وہ اپنے ٹخنے سے نیچے وہ اپنے لباس کو رکھتے ہیں، اپنے پتلون کو رکھتے ہیں۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو تکبر کی ایک علامت قرار دیا۔ آپ نے فرمایا، لا ينظر اللہ یوم القیامت الی من جر ازارہ بترا، کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کی طرف نظر رحمت نہیں فرمائیں گے جو شخص اپنے ازار کو یا اپنے پتلون کو یا اپنے کپڑے کو اپنے ٹخنے سے نیچے رکھ کر گھسیٹ کر چلتا ہے۔ اور ایک حدیث میں بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمارا تو تکبر کا تو ہمارا ارادہ نہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تزبل ازارک فإنها من المخیلا، اپنے ازار کو تم اپنے ٹخنوں سے نیچے نہ رکھو، کیونکہ یہ تکبر کی علامت ہے اور یہ تکبر میں داخل ہے۔ اور ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ ولا ینظر الیہم ولہم عذاب علیم، تین ایسے شخص ہیں جن کو کہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نظر رحمت سے نہیں دیکھے گا، ان سے کلام نہیں فرمائے گا، ان کو نہیں بخشے گا، ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ صحابہ کرام نے کہا، فقد خابوا وخسروا من هم یا رسول اللہ،
اللہ کے رسول، وہ لوگ تو تباہ و برباد ہو گئے، وہ لوگ کون ہیں؟ آپ نے فرمایا شیخ ان ظالم، ایک ایسا بوڑھا جو کہ بوڑھا ہونے کے باوجود بھی بدکاری اور زناکاری کرتا، اور وہ آئل مستکبر، اور ایک آدمی جو فقیر ہے، تنگ دست ہے، لیکن اس کے باوجود بھی تکبر کرتا ہے، وہ مزبل ازارہ، اور ایسا شخص جو کہ اپنے ازار کو نیچے رکھتا ہے۔ تو اسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبر کی ایک علامت قرار دیا۔ میرے محترم دوستو، تکبر کے چار اسباب، چار سبب کی وجہ سے ایک انسان اس دنیا میں تکبر کرتا ہے۔ ایک تو خود پسندی، اور دوسرا کینہ، تیسرا حسد، اور چوتھا ریاکاری۔ خود پسندی یہ تملق اور چاپلوسی اور منہ پر تعریف کرنے سے آتی، کسی کے سامنے آپ اس کی تعریف بیان کرنا شروع کر دیں، اس کی چاپلوسی شروع کر دیں، اس سے انسان کے دل کے اندر تکبر پیدا ہوتا ہے، اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ واقعی میں کوئی ایسا شخص ہوں کہ جس میں مجھے کچھ خاص خوبیاں اللہ تعالیٰ نے دی۔ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے منہ پر اس کی تعریف کرنے سے آپ نے منع فرمایا۔ آپ نے فرمایا اذا رأيتم المداحین فحصوا فی افواہم التراب، تم اگر ان لوگوں کو دیکھو جو کہ لوگوں کے منہ کے سامنے ان کی تعریفیں کرتے ہیں، تو ان کے منہ میں تم مٹی ڈالو، تاکہ یہ لوگ آئندہ سے پھر کبھی اس طرح نہ کریں۔ اور دوسرا یہ کہ آدمی اپنے جیسے کسی شخص کو دیکھ کر تکبر میں مبتلا ہو جاتا ہے، اس حیثیت سے کہ اس درجے کو اس نے مجھ سے پہلے پا لیا ہے۔ اور تیسری چیز یہ ہے حسد، آدمی اپنے سے کسی افضل شخص کو دیکھ کر تکبر کرتا ہے، جیسا کہ ابلیس نے حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ کیا۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، کہ جب ہم نے فرشتوں سے یہ کہا کہ تم آدم کو سجدہ کرو، تو انہوں نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اس نے انکار کر دیا اور اس نے تکبر سے کام لیا، اور اللہ تعالیٰ فرماتا وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور کافروں میں سے ہو گئے۔ اور چوتھی چیز یہ ہے کہ ریاکاری، آدمی اس وجہ سے حق کو قبول نہ کرے، کہیں لوگ یہ نہ کہیں کہ جس کی یہ بات مان رہا ہے تو وہ مجھ سے زیادہ افضل ہوگا۔ جب وہ لوگوں میں رہتا ہے تو تکبر کرتا ہے، اور جب وہ تنہائی میں رہتا ہے تو تکبر نہیں کرتا، جیسا کہ ابو جہل تھا۔ اس نے ایک مرتبہ خانہ کعبہ میں دیکھا کہ کوئی نہیں تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، جا کر آپ علیہ السلام سے لپٹ گیا اور کہنے لگا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم میں آپ کو بالکل جھوٹا نہیں سمجھتا، میں آپ کو بالکل سچا سمجھتا ہوں، لیکن میں کیا کروں، میں اپنے سے بڑا کسی کو دیکھنا پسند نہیں کرتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی فَإِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَٰكِنَّ الظَّالِمِينَ بِآيَاتِ اللَّهِ يَجْحَدُونَ، یہ لوگ آپ کو جھوٹا نہیں کہتے، بلکہ ظالم اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں۔ اور تکبر کی تین قسمیں ہیں۔ پہلی قسم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پر تکبر کرنا، کہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر، کہ کوئی آدمی بادشاہ بنے، بادشاہ بن کر اتنے غرور اور گھمنڈ میں مبتلا ہو جائے کہ وہ لوگوں سے سزا کرائے۔ آج کل بادشاہ بھی نہیں بلکہ پیر فقیر بھی یہ کام کرا رہے، جو لوگ اپنے آپ کو درویش کہتے ہیں، پیر کہتے ہیں اور مرشد کہتے ہیں، اور جو کہ خانقاہوں کے مجاور ہیں، تو یہ لوگ بھی لوگوں سے اپنے آپ کو سجدہ کراتے ہیں، یہ اللہ پر تکبر ہے۔ جیسا کہ فرعون نے کہا انا ربکم الاعلی، میں تمہارا سب سے بڑا خدا ہوں، اور اس نے اپنے قوم کے لوگوں سے کہا یا قوم الیس لی ملک مصر وہذہ الانہار تجری من تحتی، کہ اے میری قوم کے لوگوں، کیا یہ مصر کی بادشاہت میری نہیں ہے؟ یہ جو دریائے نیل میرے قدموں کے نیچے سے بہتی ہے، یہ میری نہیں ہے؟ ام انا خیر ان ہاذ الذی ہوا مہین ولا یکاد یبین،
میں زیادہ افضل ہوں یا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو کہ ایک دم ذلیل آدمی ہے اور صحیح طور پر بات بھی نہیں کر سکتا، تو میں زیادہ افضل ہوں یا وہ زیادہ افضل ہوں؟ میرے محترم دوستو، اگر کسی شخص کو یہ گھمنڈ پیدا ہو جائے سلطنت کی وجہ سے، غرور کی وجہ سے، حکومت کی وجہ سے، اگر وہ غرور میں مبتلا ہو جاتا ہے تو اس کو فرعون کا انجام یاد رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو سمندر میں ڈبویا، حتی اذا ادرکہ الغرق قال آمنت بما آمنت به بنو اسرائیل وانا من المسلمین، کہ اللہ تعالیٰ نے اسے سمندر میں ڈبایا، سمندر کا کھارا کھارا پانی اللہ کا عذاب بن کر اس کی ناک میں اور منہ میں داخل ہوا، تو یہ عذاب کا خطرہ اندر گیا تو پورا کفر و شرک باہر آ گیا اور چلانے لگا، کہنے لگا، آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل، کہ میں اس اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان لاتا ہوں جس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، جس پر کہ بنو اسرائیل ایمان لے آئی، وانا من المسلمین، میں مسلمانوں میں سے ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الآن وقد اسیت قبل، کہ بدبخت اب تجھے ہوش آیا، تو بڑا نافرمان بن کر گھوم رہا تھا، وکنت من المفسدین، اور تو بڑا فسادی تھا، الیوم ننجیک ببدنک لتکون لمن خلفک آیا، آج کے بعد تیری اس گلتی سڑتی لاش کو قیامت کی صبح تک ہم باقی رکھیں گے تاکہ تیرے بعد تیری طرح کے جو زمین کے فرعون ہیں ان کے لیے یہ تیری سڑتی گلتی لاش عبرت کی، عبرت و موعظت کی ایک نشانی ہو جائے۔ اور آج بھی قاہرہ کے میوزیم میں اس کی یہ سڑتی گلتی لاش دنیا کے ان حکمرانوں کو جو کہ لوگوں پر غرور تکبر کرتے ہیں، تو ان کے لیے ایک عبرت کی نشانی بنی ہوئی ہے اور کہہ رہی ہے کہ اے زمین کے فرعونوں، اگر عبرت حاصل کرنا ہو تو مجھ سے حاصل کرو۔ میرے محترم دوست، اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر تکبر، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر تکبر کا انجام دیکھنا ہو تو قوم نوح، قوم عاد، قوم ثمود اور ان کے علاوہ جن جن لوگوں نے پیغمبروں کو جھٹلایا ان کا انجام آپ دیکھیں۔ اور اسی طرح انسانوں پر تکبر، اگر کوئی شخص انسانوں پر تکبر کرتا ہے مال کی وجہ سے، تو اس کو قارون کا حشر یاد رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان قارون کان من قوم موسیٰ فبغا علیہم وآتیناہ من الکنوز ما ان مفاتیحہ لتنوء بالعصبۃ اولی القوۃ، کہ قارون یہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے قوم سے تھا، بلکہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا چچیرا بھائی تھا، فبغا علیہ، لیکن وہ اپنے ہی قوم پر بغاوت کر بیٹھا، اور ہم نے اسے اس قدر خزانے دیے تھے کہ اس کے خزانے کی چابیاں پہلوانوں کی ایک جماعت بڑی مشکل سے اٹھا سکتی تھی۔ اذ قال له قومه لا تفرح ان اللہ لا يحب الفریحین، اس کے قوم کے نیک لوگوں نے اسے کہا کہ میاں اترا نہیں، اللہ تعالیٰ اترانے والوں کو، گھمنڈ کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ وابتغی فیما آتاک اللہ الدار الآخرہ ولا تنس نصیبک من الدنیا واحسن کما احسن اللہ الیک، کہ اللہ تعالیٰ نے تجھے مال دیا ہے تو اسے اپنے آخرت آباد کر لے، دنیا کا حصہ بھی مت بھول، جیسا اللہ تعالیٰ نے تجھ پر احسان کیا تو تو بھی کسی کو دے کر کسی کے اوپر احسان کر۔ تو اس نے کہا کہ یہ کسی اللہ نے مجھے نہیں دیا، قال انما اوتیتہ علی علم عندی، یہ جو کچھ میں نے حاصل کیا ہے میرے اپنے علم سے، میرے اپنے تجربے سے، میرے اپنی تجارت سے، میرے اپنے زراعت سے میں نے حاصل کیا ہے، کسی اللہ کا کوئی مجھ پر احسان نہیں ہے۔ میرے محترم دوستو، اللہ تعالیٰ اس کے تعلق سے فرماتا ہے، سورہ قصص میں پڑھ کر دیکھیں، فخرج علی قومہ فی زینتہ قال الذین یریدون الحیاۃ الدنیا یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون انہ لذو حظ عظیم، کہ وہ بن سور کر اور ایک سبز لباس پہن کر اپنے ازار کو زمین کے اوپر گھسیٹتا ہوا اس طرح نکلا کہ اس کے خزانوں کی چابیاں
غلاموں کی ایک فوج لے کر ڈھو رہی تھی، اور آگے پیچھے غلام اس کے چل رہے تھے، اور یہ ایک بہت بڑی بگھی کے اوپر بیٹھ کر جسے کئی گھوڑے کھینچ رہے تھے، تو اس میں بیٹھ کر اس ٹھاٹ اور اس احتشام، اس طرز کو احتشام سے نکلا کہ لوگ دیکھ کر ہائے ہائے کرنے لگے، اور کہنے لگے کہ ہائے کاش ہم بھی قارون ہو جاتے تو کیا ہی اچھا ہوتا۔ اس دنیا میں اگر کوئی خوش نصیب ہے تو وہ قارون ہی ہے۔ میرے محترم دوستو، جس وقت لوگ اسے دیکھ کر اس کی خوش نصیبی پر واہ واہ کر رہے تھے، اس کی تقدیر اس پر رو رہی تھی، اللہ تعالیٰ فرماتا فخسفنا بھی وہ بیدار ہی الارض فما کان لہ من فیۃ ینصرونہ من دون اللہ وما کان من المنتصرین۔ اللہ تعالیٰ نے اس کو، اس کے گھر کو، اس کے لاہ و لشکر کو اور اس کے خزانے کو اللہ تعالیٰ نے زمین میں دھسا دیا، اور لوگوں میں سے کوئی ایسا نہیں تھا جو کہ اس کی مدد کر سکتا، اور نہ ہی وہ اس قابل تھا کہ کوئی اس کی مدد کر سکے۔ میرے محترم دوستو، تو جو لوگ کل تک اس کے دیکھ کر اس کے ٹھاٹ بھاٹ کو کہہ رہے تھے کہ کاش ہم بھی قارون ہوتے، آج وہ کہنے لگے اللہ کا شکر ہے کہ اس نے قارون نہیں بنایا، اگر ہم کو قارون بنایا ہوتا تو شاید ہم کو بھی اللہ تعالیٰ زمین میں دھسا دیتا۔ میرے محترم دوستو، حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، بینما کان رجل یمشی فی حلۃ تجبہ نفسہ مرجل راس یختال فی مشیتہ اذ امر اللہ الارض فخسف بہ فہو یتجلدل فی الارض الی یوم القیامہ۔ کہ ایک آدمی ایک ایسے لباس میں، جو لباس جس لباس میں کہ وہ تکبر کرتا ہوا نکلا، اور اپنے سر میں اس نے بہترین کنگھی کی ہوئی تھی، اور اپنی چال کے اندر وہ اترا رہا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے زمین کو حکم دیا، زمین نے اسے نگل لیا، اور وہ قیامت کی صبح تک زمین میں دھستا ہی جائے گا۔ میرے محترم دوستو، اور حقیقت یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کسی کو دیتا ہے تو چھپر پھاڑ کر دیتا ہے، جب لیتا ہے تو کپڑے پھاڑ کر لیتا ہے، کوئی چیز باقی نہیں چھوڑتا۔ تو آدمی کو اگر کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے تو تکبر میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے، اور تکبر کو اللہ تعالیٰ نے اپنی عظمت کے لیے حرام قرار دیا ہے۔ حدیث میں آتا ہے، حدیث قدسی کے الفاظ ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الکبریاء ردائی والعظمت ازاری فمن نازانی واحد منہما القیتہ فی جہنم۔ کہ کبریائی بڑائی یہ میری چادر ہے، اور عظمت یہ میرا اظہار ہے، جو شخص ان دونوں میں سے کوئی مجھ سے چھیننے کی کوشش کرے تو میں اسے جہنم میں ڈالوں۔ میرے محترم دوستو، اسی لیے ہمارے لیے ضروری ہے نہ ہو مغرور دولت پر، نہ ہو مغرور طاقت پر، نہ ہو مغرور عزت پر، نہ ہو مغرور صحت پر، کیونکہ یہ سب چار دن کی چاندنی، پھر اندھیری رات ہے، اور سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاج چلے گا بنجارہ۔ اگر اور بھی عبرت حاصل کرنا ہو تو کبھی قبرستان چلے جاؤ، جاؤ جا کر دیکھو مٹے نامیوں کے نشاں کیسے کیسے، زمیں کھا گئی آسماں کیسے کیسے۔ میر تقی میر کہتے ہیں جا گور غریباں پہ نظر ڈال بہ عبرت، گور کہتے ہیں قبرستان، جا گور غریباں پہ نظر ڈال بہ عبرت، کھل جائے گی تجھ پہ تیری دنیا کی حقیقت، پھر عبرت کے لیے ڈھونڈ کسی شاہ کی تربت، جاؤ کسی بادشاہ کی قبر پر جاؤ اور پوچھ کہاں ہے وہ تیری شان حکومت، تجھ میں جو بھرا تھا وہ غرور آج کہاں ہے، تجھ میں جو بھرا تھا وہ غرور آج کہاں ہے، اے کاسے سر بول تیرا تاج کہاں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھ کو اور آپ کو عاجزی و انکساری اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ غرور و تکبر سے محفوظ و معمون رکھے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم لسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔